सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरी जंग। रियासत न्यू मदीना अपने पूरे आबोताब के साथ, अपने असल रंगों के साथ हम पर ज़ाहिर हो चुकी है। वो जो बताया जाता था पुराने वक्तों में कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इन्वर्टेड कॉमाज में नहीं होना चाहिए, जहाँ चाचे मामों को फ़रोग नहीं मिलना चाहिए, जहाँ उनको प्रमोट नहीं किया जाना चाहिए, जहाँ इख्तियारात का, जहाँ सरकारी वसाइल का, ज़राए का, इमारतों का, वॉटेवर का इस्तेमाल गलत नहीं होना चाहिए। वो सब गए वक्तों की बातें थी। अब इस दौर में क्या हो रहा है? अब इस दौर में ये हो रहा है कि यहाँ नाम नेहाद रियासत मदीना के एक बहुत मोहतरम मनसब पर फायज़, यानी बाकायदा सदारती मनसब पर फायज़, भूल जाइए कि उन्होंने माजी में शारा फैसल बंद कराई थी और जिस तरह कराई थी उस पर आप उनको क्या इल्ज़ाम दें। वो सब पीछे से अहकामात थे। वो क्या करते बेचारे? उन्होंने शारा फैसल बंद करवाई। शारा फैसल बंद करवाने के बाद इमरान खान का वो जो मशहूर ज़माना धरना था जिसमें मैं कल कराची बंद करूंगा, परसों फ्रांस बंद करूंगा, उसके बाद पेरिस में छा जाऊंगा, वो सब कुछ उसमें उनका रोल, तो जाहिर है उनको उसके अज्र के तौर पे सदर बना करके और हम पर मुसल्लत फरमा दिया गया। अब वही सदर अगर उसके ख़ानदानी कोई कारोबार हो तो क्या वो बेचारा उसका कोई डॉक्यूमेंट भी साइन ना करे? यही तो किया था सदर मुअज़्ज़म ने। उनके साहबजादे का वो जो एक ख़ानदानी डेंटल बिजनेस है उसके फ़रोग़ के लिए कुछ काले अंग्रेज़ों ने कुछ गोरे अंग्रेज़ों से एक डॉक्यूमेंट साइन किया जिसे MOU फरमाते हैं। और इस MOU के बाद जो इत्तला हम तक पहुंचाई गई वो ये कि पाकिस्तान के लिए ये एक बहुत अच्छा शगुन है और इससे फ़ौरन इन्वेस्टमेंट आएगी। वो इन्वेस्टमेंट फ़ौरन आएगी या नहीं आएगी इसका नहीं पता, लेकिन वो फ़ौरन इन्वेस्टमेंट का शोशा ज़रूर छोड़ा गया था। बस ये था और उसके बाद फिर तबर्रा शुरू हो गया। जाहिर है कि ये कोई बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड अमल तो नहीं था। आप अपने ख़ानदानी कारोबार को और सरकारी छत्र छाया में वो जो सामने एक टेबल है जिस पे सरकार का लोगो हमारा मुंह चिढ़ा रहा है, आप वहाँ बैठ कर के ये सब कुछ क्यों कर रहे थे? गैर मुल्की सरमायाकारी के फ़रोग़ वाला ट्वीट सिर्फ डिलीट ही नहीं किया गया, लेकिन 180 डिग्री बल्कि यूँ कहिए 360 डिग्री का यू टर्न लेके सदर मुअज़्ज़म ने फिर फरमाया, तस्लीम करता हूँ कि गवर्नर हाउस का इंतखाब कोई अच्छा अमल नहीं था, और इस तरह से सब हंसी खुशी रहने लगे। अब अगर आप ये समझते हैं कि इसके बाद कोई उनसे कुछ पूछ लेगा, कोई मिजाज पुरसी फरमाएगा कि ये आपने क्यों किया, इस तरह की हरकत अब नहीं होंगी, तो फिर मेरा ख्याल है आपको कोई अच्छे दिमागी डॉक्टर की ज़रूरत लाजमी पड़ चुकी है। दूसरा जो हमारी आज की अहम स्टोरी है वो उस एक शहर का नौहा पढ़ने की मैं कोशिश करूंगा आपके सामने जहां मैं जिंदा रहने की अदाकारी कर रहा हूं। कराची में अमन व अमान की दिगरगूं सूरत हाल उस एक मनपसंद IG के मौजूदगी के बावजूद जो हर बात पे सलाम साफ करके और वायसराय सिंध का दिल बाग बाग किए देते हैं, जराइम के गुज़िश्ता तमाम रिकॉर्ड टूट चुके हैं। महज 10 माह में 55,000, जी हाँ 55,000 से ज़ायद वारदातें हुई हैं। 70 से ज़ायद शहरी CPLC के डाटा के मुताबिक, जो यकीनन कम करके दिया गया है, CPLC के आदाद शुमार बताते हैं 70 से ज़ायद शहरी मुख्तलिफ वारदातों में अपनी जान से गए। ये वारदातें आपके घर की दहलीज पर भी हो रही हैं। कोई महफूज अल्लाह का शुक्र है अब नहीं है। वो जो कराची ऑपरेशन जिस पे सब फख्र से मूछें चौड़ी किया करते थे अनका हुआ। 39,386 तकरीबन 40,000 मोटरसाइकिलें महज कराची से छीन ली गई हैं। 21,043 यानी गोया 21,100 समझ लीजिए या सिर्फ 21,000 समझने की गलती ये कीजिए, 21,000 शहरी अपने मोबाइल फ़ोन से महरूम कर दिए गए। लेकिन जो खुशी की खबर है वो ये कि जमहूरियत का पौधा खुशी से न सिर्फ फल फूल रहा है बल्कि झूम रहा है सरमस्ती और फ़ख्र के आलम में। आज इसी तरह की स्टोरीज़ पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं मोहतरम वासिक क़य्यूम साहब, ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पहली मरतबा हमारे प्रोग्राम में शिरकत की ज़हमत उठा रहे हैं। सर आपको खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर फौजिया हमीद साहिबा, पाक सरजमीन पार्टी से इनका ताल्लुक़ है, हमारे साथ स्टूडियोज़ में बरजमान है।
اور محترم عاجز دھامرا صاحب تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے کسی تعارف کے محتاج نہیں. تینوں معزز مہمانوں کو اپنے شو میں شرکت پر ایک مرتبہ پھر گرمجوشی سے استقبال کرتے ہوئے حسب روایت حسب دستور واسق قیوم صاحب کی جانب جائیں گے. واسق صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. جناب من سر، سب سے پہلے تو آپ کو دونوں ہاتھوں سے سلام کہ آپ نے اپنی مصروفیت کے باوجود بھی ہمارے پروگرام میں شرکت کی زحمت اٹھائی. سر اگر آپ میرے لیے باعث مسرت ہے جی. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ. ثم الحمدللہ. سر اب یہ پوچھنا تھا کہ یہ ریاست مدینہ جس کی ہمیں خواب دکھائے گئے تھے، جس کی ہمیں گانے سنائے گئے تھے، سر کیا یہی تھی وہ ریاست مدینہ جس میں سرکاری بلڈنگز کا، سرکاری وسائل کا اس طرح کا مثالی کو انورٹڈ کاماز میں کہہ رہا ہوں استعمال کر کے یہ بتایا جائے کہ تبدیلی کوئی نہیں، سب وہی پرانے دھندے، بس صرف چہرے بدل گئے ہیں؟ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے جی. میں بالکل سمجھتا ہوں کہ تبدیلی بھی ہے، اور یہ تبدیلی ریاست مدینہ کے لیے ایک اپنے سفر کے ابھی شروع میں ہے، شروعات ہے. اور یہ سفر یقیناً لمبا سفر ہے، اتنا آسان بھی نہیں کہ جہاں پر نہ کہ صرف گورنمنٹل افیئرس میں بہت سارے ایشوز ہوں، بلکہ آپ کے اکنامک پوزیشن بہت خراب ہو. آپ کے سب سے بڑھ کے پارٹیز کے اندر دیکھا جائے، اگر آپ موازنہ کریں ہماری جماعت کا دوسری جماعتوں کے ساتھ، تو ہمارے پاس تو کوئی فیملی لیگیسی تو نہیں چل رہی پی ٹی آئی کے اندر کہ لیٹ سپوز اگر ایک والد ہے تو والد نے کہا کہ میرا بچہ ہوگا یا بیٹی ہوگی، وہی چلائے گی، وہی چیئرمین. ادھر تو صبح بچہ پیدا ہوتا ہے، شام کو جشن منایا جاتا ہے کہ پارٹی کا پارٹی کا جنرل سیکرٹری پیدا ہو گیا. تو میں کہنا چاہوں گا کہ ہم لوگ بالکل ایک جمہوری پارٹی ہیں. ریاست مدینہ کے حوالے سے جو آپ نے دوسرا کوشچن کیا کہ اس میں کیوں سرکاری دفاتر کو کہ استعمال کیا گیا، ایسا کیا گیا، میں اس معاملے کی اسپیسیفکلی نوعیت کے حساب سے بات کیا جائے تو اس کے سیاق و سباق کو جب تک سامنے کھل کے پوری بات نہ آئے تو میں اس کے اوپر کومنٹس کرنا مناسب نہیں سمجھوں گا. لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ اگر کچھ ایسا استعمال کیا جائے کہ اگر کوئی استعمال کرے ذاتی مفاد کی خاطر یا کوئی بھی، تو وہ کوئی مناسب بات نہیں ہے، اور اس کو سارے کنڈیمڈ کریں گے. وہ بالکل آپ نے یوں سمجھیے کہ آپ نے یوں سمجھیے کہ مدینہ کے حوالے سے جو آپ کہہ رہے ہیں تو بھائی تھوڑا سا اگر آپ توقف فرمائیں، ابھی ہم آتے ہیں انشاءاللہ تعالی ریاست مدینہ کے. میڈیا بھی کوشش کرے گا، تمام تر پولیٹیکل پارٹیز کریں گی. سر تھوڑا سا اگر آپ میڈیا کو کوشش کر لینے دیں تو میں بڑا آپ کا شکر گزار ہوں گا ریاست مدینہ کی طرف. سر آپ نے کہا کہ یہ نہیں دے رہا نا اس میں سارے کچھ ساتھ نہیں دے رہے، بہت سارے دے. سر دیکھیں، ایک تو ریاست مدینہ جو عمران خان صاحب کے ساتھ بنانے کے لیے گئے ہیں، اس کو کل ایک اچھے چینل پہ، اچھا انورٹڈ کاماز میں کہہ رہا ہوں، پرائم ٹائم سلاٹ مل گئی ہے. اب دیکھیے روز رات کو کیسی ریاست مدینہ بنے گی. آپ سمجھ رہے ہوں گے میں کیا کہہ رہا ہوں. سر آپ نے کہا، اور کیا خوب کہا، آپ نے کہا کہ یہ کسی نے بھی کیا ایسے. آپ کو سباق سے پہلے تو آپ نے کہا کہ ہٹ کر کے ہمیں اس کا جائزہ نہیں لینا چاہیے. میں نے اس کو جنریکلی آپ کو سامنے پریزنٹ کیا اپنی بات کو کہ کوئی بھی جی آپ کی بات مجھ تک پہنچی. سر اگر سم اپ کرنے دیں مجھے تو پھر میں انشاءاللہ آپ تک ضرور آتا ہوں. آپ نے فرمایا کہ کوئی بھی کرے یہ کنڈیمیبل ہے. سر لیکن کتنی مزے کی بات ہے کہ یہ کرنے والا کوئی بھی نہیں، اس ملک کی سب سے موقر، معتبر، مسند پر فائز ایک ایسا آدمی ہے جو عمران خان صاحب کے ساتھ صبح شام تبدیلی کے نغمے گاتا ہوا، اور جس نے ہمیں یہ بتایا کہ جب آئے گا کپتان تب بنے گا نیا پاکستان. لیکن انفارچونیٹلی یہ نیا پاکستان بھی جو ہے وہ پرانے پاکستان جیسا ہی ہے. میں اس پر آپ کی رائے ضرور لوں گا. تھوڑا سا توقف کی استدا کرتے ہوئے، آپ سے ریکویسٹ کرتے ہوئے میں ذرا آگے جانے کی زحمت کروں گا. محترم عاجز دھامرا صاحب، سر السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. عاجز دھامرا صاحب، سر انتظار کی زحمت میں مبتلا رکھنے کے لیے معذرت چاہتا ہوں. سر اب تو بن گیا ہی نا ریاست مدینہ، اللہ کا شکر ہے. دیکھیں سر، ایک ٹویٹ کر دیا ہے صدر عارف علوی نے، اور انہوں نے اپنی غلطی، اپنی خطا، اپنا قصور تسلیم کر لیا ہے. سر پچھلی حکومتوں میں، پچھلے ادوار میں تو جھوٹ بولوں تیرے منہ پہ جیسی معاملات تھے. اس دفعہ کم از کم یہ ایک تبدیلی تو دیکھنے میں آئی ہے کہ جب تنقید ہوئی، جب تبرہ ہوا تو فوراً پھر ایک 180 ڈگری کا یو ٹرن لے کر کے اور ہاتھ کھڑے کر دیے گئے. کیا فرمائیں گے سر؟ دیکھیں نور العارفین، جہاں نے بات کی ریاست مدینہ کی، تو میرے خیال میں یہ پی ٹی آئی کی جو اپنا ایک خواب ہے، نیند سے بندہ سوتا ہے نیند میں تو خواب دیکھتا ہے، جس آج کسی کو یہ حق ہے، تو یہ پی ٹی آئی کی ریاست مدینہ. اور میں تو کہہ رہا ہوں کہ اتنا مقدس نام آپ ان کے قیامت تک بھی نہیں پہنچ سکتے. اگر عمران خان قیامت تک بھی نہیں پہنچ سکتے تو اس کا نام اگر یہ استعمال کرتے ہیں. اب یہ
खुद कौम उनसे पूछेगी कि या तो आप ये नाम इस्तेमाल करना छोड़ दें या तो रियासत मदीना जैसे बनने की कोशिश तो करें। अब तो फिलहाल बहरहाल कोशिश भी नहीं हो पा रही इनकी। देखें, आप दोनों उस शख्सियात के बारे में ये बात कर रहे हैं जहाँ पर एक गवर्नर सिंध है और एक सदर पाकिस्तान है जो अपने बेटे की किसी कंपनी के हवाले से जो तकरीब जो है वो गवर्नर हाउस करते हैं। ये वही गवर्नर हाउस है इसके लिए रियासत मदीना की हुकूमत था। इनकी दीवारें गिराई जाएंगी, बनेंगी, यहाँ आएंगे, विजिट करेंगे, और ये वही प्राइम मिनिस्टर है जिसने कहा कि प्राइम मिनिस्टर हाउस बनेगी, बन सकी ना गवर्नर हाउस की दीवारें गिर सकी। आप दीवारें बना तो नहीं सकते हैं, आप गिराने वाली बात पे भी अमल कर लेते हैं, गवर्नर हाउसेस को यूनिवर्सिटी बनाने वाली बातों की, तब भी हम मान लेते कि जी आप सही बात कर रहे हैं। और ये वही सदर ममलकत हैं। जब सदर ममलकत नहीं थे तो आपको याद होगा कि उन्होंने पीटीआई के हमले पे मुबारकबाद दी थी। अब दोनों शख्स जो है एक सदर पाकिस्तान है, तो आपसे ये सवाल कर रहे हैं कहेंगे कि जी हमने माजी में भी इस तरह की तान किए, गलती की, छोटी बात है, गलती बात कर रहा हूँ मैं। और इसी थोड़ा सा तवक्कुफ कीजिएगा, आपको दोबारा कॉल लगवाई जाएगी, आपको दोबारा कॉल लगवाई जाएगी क्योंकि मेरा ख्याल है सिग्नल्स बहुत ब्रेक हो रहे हैं। सर थोड़ा सा तवक्कुफ कीजिएगा। आजिज़ धामरा साहब की इस बात पर रद्द-ए-अमल भी ज़रूर लेंगे मोहतरम वासिक क़य्यूम साहब से, जो उन्होंने पीटीवी पर हमले के हवाले से नादिर शाही अपने ख्यालात का इज़हार फरमाया। लेकिन उससे पहले मोहतरमा डॉक्टर फौजिया हमीद साहिबा को ज़हमत कलाम देंगे। मैडम कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र। मैडम आप तो ठीक है, लेकिन ये सब कुछ जो हो रहा है क्या इसे भी ठीक कहने की गलती आप करेंगी? ये कराची में हुआ या मुल्क के किसी भी एक हिस्से में, गवर्नर हाउस में, और इस ताम झाम के साथ, और फिर ये सब कुछ, उसके बाद फिर एक रिवर्स गियर लगा दिया गया, एक यू टर्न ले लिया गया और फिर कहा गया कि जी माफ़ कर दो, गलती हो गई। क्या कहेंगी मैडम? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया मुझे मदऊ करने का अपने प्रोग्राम में। दूसरी बात, मैं आपको एक बात कहूँ कि हम डे वन से बात कर रहे हैं कि जो पीटीआई की गवर्नमेंट है, उन्होंने जब ये आए इलेक्शंस में, इलेक्शन से पहले और इलेक्शन से बाद, इनके दो डिफरेंट किरदार हैं। इलेक्शन से पहले वो पीटीआई के लोग थे जो कि आवाम को ताबीरें दे रहे थे, ख्वाब नहीं दिखा रहे थे, ताबीरें डायरेक्ट कि हम ये कर देंगे, दूध की नहरें बहा देंगे, 100 दिन में पाकिस्तान का नक्शा तब्दील कर देंगे, नौजवानों को नौकरियां देंगे और ब्ला ब्ला बहुत कुछ उन्होंने कहा। और एक पीटीआई है जो कि इलेक्शन के बाद हमें नज़र आई, जो कि जिसके दौर में तब्दीली आई, और उस तब्दीली में ये था कि जो आपके करप्शन के रेट्स हैं वो बढ़ गए। अगर महंगाई है तो महंगाई बढ़ी है, महंगाई कम नहीं हुई, उसमें गुर्बत तो ख़त्म नहीं हुई, हाँ गरीब ज़रूर ख़त्म हो गया है। और ये चीज़ें आगे चलती जा रही हैं। और इन्होंने जो बात की कि जी फैमिली लेगेसी को लेके नहीं चलना, फैमिली लेगेसी को कहाँ, मुझे बताइए कि कौन सा ऐसा पॉइंट आया है जहाँ इन्होंने ये काम नहीं किया हो। जितने वज़ीर आज़म साहब के जानने वाले हैं, उनके ससुराल है, उनका मेका है, जो भी है, वो जहाँ जहाँ बैठे हुए हैं और इलेक्शन से पहले जहाँ बैठे हुए थे, वो हमें और आपको सबको पता है और ये अवाम भी देख रही है। उसके बाद रही सही जो कसर थी वो सदर पाकिस्तान ने ख़त्म कर दी, वो भी इसी तरह काम कर रहे हैं। तो मुझे नहीं समझ आती कि ये किस मुंह से पुरानी गवर्नमेंट्स को कहते हैं कि वो करप्ट थे या वो सही काम नहीं कर रहे थे। आप तो उनसे वन स्टेप अब आगे जा रहे हैं। और यू टर्न की बात है तो मैं आपसे बड़ी माजरत से ये बात कहूँगी कि ये इस पे नाराज़ नहीं हुआ करें, ना ही बुरा माना करें, क्योंकि यू टर्न जो है वो इनकी पॉलिसीज़ का हिस्सा है। और नंबर 1 पे यू टर्न लिखा हुआ है कि जहाँ कहीं आपको लगे कि लोगों ने आपको पकड़ लिया तो आप यू टर्न ले लें। यू टर्न तो होता है, क्योंकि उन्होंने तो बड़ी इसकी जो है फ़ायदे हमें बताए हैं। इससे नुकसान किसका हो रहा है? इससे नुकसान उस शख्स का हो रहा है जो कि महीने के आखिरी दिन अपने पैसे वॉलेट में गिनता है कि मेरे अगला हफ्ता कैसे गुजरेगा, महीने के आखिरी दिन कैसे गुजरेंगे। इससे नुकसान उसको हो रहा है कि जिसके घर में लाइट नहीं होती और दूसरे दिन उसके बच्चे का एग्ज़ाम होता है। इससे नुकसान उस शख्स का हो रहा है जिसके जवान बच्चे ग्रेजुएशन करके घर में बैठे हुए हैं और उसको समझ नहीं आ रही कि मैं घर का चूल्हा कैसे जलाऊंगा और ये बच्चों को इनकी फ्रस्ट्रेशन कैसे ख़त्म करूंगा। राइट मैडम, इससे पहले कि हमारा मौजूद गेस्ट भी फ्रस्ट्रेट हो जाएं,
میں نہیں چاہتا کہ یہ پیڈسٹل جو ہے وہ کسی اور چیز کے لیے استعمال ہو. محترم واسق قیوم صاحب، سر تھوڑا سا ایک میری التجا ضرور سنیے سر. ایک تو آپ کیمرے سے تھوڑا سا قریب ہو جائیے، کیونکہ اس کے بعد میں یہ دیکھ پایا ہوں کہ ماشاءاللہ آپ تو مجھ سے بھی ینگ ہیں. ایک بات آپ کو دیکھ کر کے بڑی خوشی ہوئی سر، آپ عمر میں مجھ سے بھی چھوٹے ہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا تو انشاءاللہ تعالیٰ کل آپ اس ملک کا مستقبل بھی بنیں گے. یہ دیکھ کر کے بڑی خوشی ہوئی. یہ چیزیں تحریک انصاف میں ملتی ہیں، اس کا اعتراف کرتے ہوئے اب جو نکات میرے معزز مہمانوں نے اٹھائے ہیں، ایک تو عاجز دھامرا صاحب نے وہ جو انہوں نے کہا تھا کہ جی پی ٹی وی پر حملہ اینڈ آل دیٹ، اور دوسرا ڈاکٹر فوزیہ حمید صاحبہ کو جو غلط فہمیاں لاحق ہیں، آپ ان دونوں کو اگر کلیریفائی کریں. حضرت مجھے صرف 1 منٹ کا موقع دیں. میں بڑا حیران ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپنی غلطی کو تسلیم کرنا عظمت کی نشانی ہے. If I'm not wrong, we are talking about سب سے پہلے کہ ڈاکٹر عارف علوی صاحب کے کیس کے حوالے سے آپ اس بندے کی پرسنالٹی کے اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، اور ٹویٹ کرنے کے ساتھ ہی کیا ہے. انہوں نے کیا بتایا کہ جو ڈاکٹر عواب کا جو یہ اس کے دوستوں نے جو بھی ایک ایگریمنٹ کی MOU کی سرمنی تھی، اس میں انہوں نے یہ کنفیس کیا کہ اس ایگریمنٹ کی سرمنی کے لیے بھی وہ وینیو کی جو سلیکشن کی گئی وہ صحیح نہیں تھی. مطلب ایک شخص ایسی سیٹ پہ بیٹھ، آپ کے پاس تاریخ میں ایسی کون سی مثال ہے ذرا آپ نکال کے دیں مجھے، کوئی تاریخی مثال نکال کے دیں. نمبر 1. نمبر دو جو میری بہن نے ذکر کیا نا جس طرح سے یو ٹرن کا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو اپنے سفر میں کسی مقام پہ بھی جب یہ اندازہ ہو جائے کہ آپ کی اسٹریٹجی زیادہ لمبی ہو سکتی ہے، اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے آپ کا جو فیصلہ ہے اس میں بہتری لانے کے لیے آپ کو دوبارہ سے ری تھنک کرنا چاہیے. تو واٹس بیڈ ان اٹ؟ مجھے صرف یہ بات سمجھاتے. دنیا پوری ری تھنک کرتی ہے، بڑے بڑے تھنک ٹینکس ہیں، ہارورڈ پوری دنیا کو لیڈ کرتا ہے، اس کے تھنک ٹینکس نے فیصلہ کیا افغانستان کے حوالے سے، تو کیا ریزلٹس نکلے؟ آج ان سارے تھنک ٹینکس وہ اربوں روپیہ اربوں ڈالر روپیہ سارا غرق ہو گیا، زیرو ہو گیا. تو آپ مجھے یہ بتائیں تو کیا ایویکویشن آف آرمی نہ کرتے؟ آج ہر پوری دنیا میں جہاں پر تھنک ٹینکس ہوتے ہیں، جہاں پر ورکنگ کی جاتی ہے، وہاں پہ جب قوموں کے اور زیادہ ایک لارج اسکیل کے اوپر فیصلے کرنے ہیں تو آپ کو ری تھنک کرنے کو، یو ٹرن کرنے کو آپ برا نہ سمجھیں، آپ اس کو ان دا بیسٹ انٹرسٹ آف پبلک سمجھیں. سب سے پہلی بات. دوسری بات، میں حیران ہوں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس ہماری پارٹی کے حوالے سے جتنی گفتگو کی آپ نے ابھی کی، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ 18th امینڈمنٹ آ گئی نا بھائی. 18th امینڈمنٹ کے بعد صوبہ سندھ کی کیا پوزیشن ہے آج؟ کیا کراچی کے علاوہ کوئی ڈیولپمنٹ کچھ ہوا؟ اور جو کراچی میں بھی ہوا، پاکستان کی جو ماں سمجھا جاتا ہے نا، وہ کراچی کو سمجھا جاتا ہے بھائی. اور جگہ جگہ کوڑا، اسٹریٹ کرائم ٹاپ آف دا لسٹ ہے. اور جتنی ٹیکس کلیکشن آپ کراچی سے کرتے ہیں اتنی کسی اور شہر سے ہوتی ہے؟ بالکل بھی نہیں ہوتی. میں حیران ہوں کہ خود ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردہ اور گفتگو کی جائے ان کے اوپر جن کو صرف 3 سال ہوئے آئے ہوئے، اور اس میں سے بھی 1.5 سال اور 2 سال سے آپ کرونا کی جنگ لڑے ہو. عالمی سطح کے اوپر انٹرنیشنل معیشت تباہ ہوئی، دنیا کی سارا اکنامک چیپٹر ہی آپ سمجھے کہ لوگوں کا ہل کے رہ گیا. اور ایسی صورتحال میں بھی جب آپ کی اپنی گورنمنٹ GDP جو انٹرنیشنل ادارے ہیں اس سے بہتر بتائے کہ وہ بتائیں کہ آپ کا 1 آئے گا یا انڈر 1 ہوگا، اور جب آپ کا 2.9 سم تھنگ آئے، تو یہ آپ کی گورنمنٹ کے کمال ہے نا بھائی، یہ پاکستان کا کمال ہے. سر ایک کمال کی بات تھوڑی ہو رہی ہے یہاں تو ایسے مطلب وی کین گو آن اینڈ آن، ایسے بہت سارے کمالات ہیں. تھوڑا سا اگر آپ توقع فرمائیں تو میں عاجز دھامرا صاحب کے پاس جاؤں گا کچھ اور کمالات کا ذکر کرنے. بات ہو رہی ہے PTI حکومت کے کچھ اور کمالات کی، عاجز دھامرا صاحب سے پوچھیں گے. عاجز دھامرا صاحب، سر اگر ہم سیاسی کرشمات اور کمالات کی بات کریں تو سر اس ایک کمال کے بارے میں بھی بات کر ہی لیتے ہیں. وہ فواد چودھری صاحب اور اعظم سواتی صاحب نے بھی جو قائد محترم کی یاد میں ایک 360 ڈگری کا یو ٹرن لیا ہے. پہلے تو کہا تھا کہ الیکشن کمیشن کو جلا دینا چاہیے. فواد چودھری صاحب وہاں کھڑے ہو کر کے یہ کہتے ہیں کہ جی میں حکومت کا ماؤتھ پیس یعنی اردو میں بھونپو ہوں، یہ میری ذمہ داری ہے، اور چونکہ میں خود بھی وکیل ہوں تو اس لیے جواب میں الجھنا نہیں چاہتا، صرف نظر کیا جائے میری انورٹڈ کاماز میں غلطی سے. دوسری جانب اعظم سواتی صاحب جنہوں نے تمام حدود و قیود پامال کر کے پہلی مرتبہ پاکستان کی تاریخ میں یہ منصوبہ پیش کیا کہ الیکشن کمیشن کو جلا دینا چاہیے، وہ وہاں پہ کھڑے ہو کر کے انہوں نے بھی کہا کہ اگر کوئی انفرادی غلطی ہو جائے تو اس کی معافی ہو سکتی ہے. سر یہ کس قسم کے کمالات ہیں؟ اور معافی تو انشاءاللہ تعالیٰ پکی ہے نا ان دونوں سرکاری صاحبان کی؟
देखिए नूरुल आरफीन, बात फवाद की सिर्फ ये नहीं है। फवाद की इससे पहले, इसके बाद और भी अगर वाकया सुनेंगे, मिसाल के तौर पर रिसेंटली जो धरने थे, फवाद एक बात कहते थे और उस बेचारे के साथ हालत ये की इन्होंने कि उन सब कान से पकड़ के उस मीटिंग से ही बाहर कर दिया था जो वफद मिल रहा था प्राइम मिनिस्टर से। उसके बाद फवाद ने ये भी कहा है कि काबीना में ये फैसला हुआ है कि हम फंड नहीं देंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। उसकी तरदीद फिर शिबली फराज साहब ने कहा कि नहीं जनाब, ये तो प्राइम मिनिस्टर साहब की मौजूदगी में बात ही नहीं हुई, मतलब इतनी बड़ी बात प्राइम मिनिस्टर साहब को पता ही नहीं है। और फवाद बाहर आके कौम को एक बात देते हैं, तो रियासत मदीना में झूठ का तस्वर तो हो ही नहीं सकता। तो फवाद ने ये बातें भी की हैं, ये सारी चीजें इनके उसमें चली जाती है ना। तो मामला सिर्फ फवाद के नहीं है, मामला ये है कि आप पार्लियामेंट की जब उठा के देखेंगे कार्रवाई, तो हर वजीर का या तो ट्विटर पे जवाब दे रहा, तरदीदें कर रहा है, या वो पार्लियामेंट में एक वजीर की बात की तरदीद दूसरा वजीर करता है। मतलब इनका सारा जो टाइम है गुजर गया एक दूसरे की तरदीदें करते करते। भाई सवालात अपोजिशन उठाती है, गवर्नमेंट की पॉलिसी होती है, और पॉलिसी सब काबीना के मेंबरान एक बात करते हैं, मेंबरान एक बात करते हैं। अगर कोई पार्लियामेंट में भी ना हो तो टॉक शो में भी एक जुबानी चलती है। यहाँ पर आप दिन में अगर 15 टॉक शो देखें, इनके जो लोग आए 15 के मौक़िफ़ आपको अलग मिलेंगे। तो हम क्या कहाँ जाएं, क्या समझें कि इनकी एक्चुअल पॉलिसी क्या है, ये करना क्या चाहते हैं। मतलब ये कुछ भी नहीं करना चाहते, ये सिर्फ टॉक शो में आके अपना टाइम पास करना चाहते हैं। सर आप कुछ ज़्यादा ही बदगुमान लगते हैं। मुझे पीटीआई से थोड़ा सा तवक्कुफ़ की इस्तदा है। मोहतरमा फौजिया हमीद साहिबा, मैडम ये मुझे बताइए क्या गलत कहा है उन्होंने, और वाकई हालात वाक़यात तो इस बात को साबित करते हैं कि वो पढ़े लिखे अंग्रेज़ों ने भी और हकीकी अंग्रेज़ों ने भी अपनी पॉलिसियों पर, अपने फ़ैसलों पर नज़रसानी की है, यू टर्न लिया है, और उसके बाद ही जाकर के अफ़गानिस्तान का महाज जो है वो खाली हुआ। उसके बाद ही फिर बहुत सारे और दीगर मामलात हुए। तो अगर फवाद चौधरी और आज़म स्वाति साहब ने या हुकूमत ने बअल्फाज़ दीगर अगर इन सब मामलात पर यू टर्न ले लिया तो कौन सी क़यामत आ गई? देखिए, पहले तो मैं जो धामरा साहब बात कर रहे थे उनकी बात की तायीद करूँगी कि इनके जितने वज़रा हैं उन सब की अपनी पॉलिसीज़ हैं, वो अपनी पॉलिसी बयान करते हैं। वो कोई पार्टी पॉलिसी या वज़ीर आज़म की बात को आगे लेके नहीं चल रहे होते। और वो ये कहते हैं ना, शाह से ज़्यादा शाह के वफ़ादार, तो ये शाह से ज़्यादा शाह के वफ़ादार हैं। और अगर वज़ीर आज़म साहब कोई एक बात करते हैं तो 2 कदम आगे जाके उसको जो है बात को बयान करते हैं। इससे नुकसान हम लोगों को हो रहा है, इससे नुकसान डेमोक्रेसी को हो रहा है। दूसरी चीज़ जो ये रीथिंक करने का मेरा भाई जो बात कर रहा है, बल्कि मेरे तो बच्चों के बराबर है, ये जो इन्होंने कहा ना कि रीथिंक करना कोई बुरी बात नहीं है, तो मैं उनको ज़रूर कहूँगी आपके चैनल के तवज्जुह से कि हमने बचपन में पढ़ा था थिंक बिफोर यू स्पीक, ये भी हमने सुना हुआ है। तो ऑलवेज़ थिंक बिफोर यू स्पीक। और आप ये देखिए कि आपके पास आप किस मनसब पे फायज़ हैं। जिस मनसब पे ये लोग फायज़ हैं और जो यहाँ वहाँ बैठ के रीथिंक करते हैं या यू टर्न्स लेते हैं, तो यू टर्न्स ये किस कैपेसिटी में, किसके फ़ायदे में करते हैं? ये यू टर्न अपनी ज़ात के लिए कर रहे होते हैं, ये यू टर्न आवाम के लिए नहीं कर रहे होते। ये यू टर्न इसलिए नहीं कर रहे होते कि जो मिडिल क्लास तबका है वो जो पिस रहा था वो ठीक हो जाए। ये यू टर्न किसी और जो आप माजी की जब हम बात देखते हैं या बड़े लोगों की बात, बड़े जो फैसले हुए हैं दुनिया में, वहाँ जब यू टर्न्स हुए हैं तो वो आप ये देखिए कि किस इंटरेस्ट में हुए हैं। तो प्लीज़ माज़रत के साथ आप ये देखिए कि ये जो चीज़ें जब आप पॉलिटिक्स सीखते हैं तो पॉलिटिक्स की जो सबसे पहली रूह होती है आवाम की खिदमत, तो इससे तो ये आ रही हैं, आवाम की तो ये कहीं खिदमत कर नहीं रहे और ये बातें कर रहे हैं, इसको जलाओ, अरे जलाओ घराओ की तो बातें हैं। ये जब इलेक्शन, जब ये वहाँ कंटेनर पर चढ़े हुए थे वहाँ भी इस किस्म की इनकी गुफ्तगू होती, जिस तरह की जो इन्होंने जो सेट कर दिया है लैंग्वेज पॉलिटिक्स में। जो टाइम आउट लेते हुए मैं यहाँ इंटरवीन करने की आपकी इजाज़त से मुदाखलत करने की इजाज़त चाहूँगा। आरिफ अलवी साहब ने यू टर्न लिया, अच्छी बात है। इमरान खान साहब ने ये साबित किया, इमरान खान साहब ने तो बल्कि ये फरमाया भी कि जो यू टर्न नहीं लेता मैं उसे अहमक समझता हूँ। और उसके बाद फिर यू टर्न को पाकिस्तानी सियासत में इबादत का दर्जा हासिल हो गया, ख़ासतौर पर। तो क्या गलत है अगर मेरी जंग, बोल न्यूज़ या नूरुल आरफीन सिद्दीकी या मेरी टीम एक छोटा सा यू टर्न लेते हुए वक्फे पे जाए और वक्फे के बाद जैसे ही हम वापस आएंगे तो फिर हम कराची में अमन व अमान की दिगरगूं सूरत हाल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत का इस पर मौक़िफ़, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वासिक़ क़य्यूम साहब का इस पर व्यू पॉइंट और मोहतरमा डॉक्टर फौजिया हमीद साहिबा का इनपुट जो है उस पर लेंगे।
जनाब आजिज़ धामरा साहब के पास जाएंगे सबसे पहले, क्योंकि सिंध के हवाले से, कराची के हवाले से गुफ्तगू हो रही है। आजिज़ धामरा साहब, सर रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा की, कराची में अमन व अमान की सूरत हाल जिस हद तक मखदूश है उसका मेरा ख्याल है कि आपसे ज़्यादा वाकिफ़ तो कोई और हो नहीं सकता। मेरे सामने कुछ न्यूज़ रिपोर्ट्स भी हैं, मैं आपको सुना देता हूँ, उसके बाद फिर आपसे व्यू पॉइंट लेते हैं। कराची के 16 थाने स्ट्रीट क्राइम्स का गढ़ बन गए, ये खबर दूसरी बताती है। कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में सेक्रेटरी सिंध बार काउंसिल इरफान अली महर कातिलाना हमले में जाँ बहक हो गए। और तीसरी खबर बता रही है कि आईजी के और जो सीसीपीओ हैं उनके अपने बयानात में तजादात हैं क्राइम की स्टेटिस्टिक्स के हवाले से। सर सूबा ऑटो पे लगा हुआ है, हालांकि हमें तो ये बताया था कि यहाँ पे एक मुंतखब हुकूमत है, हमारे वज़ीर आला हैं और बड़े प्रोएक्टिव वज़ीर आला हैं। सर तो फिर ये सब कुछ क्या हो रहा है? देखें नूरुल आरफीन, मैं सियासी कारकुन हूँ और ज़ाहिर पुलिस अफसरान की रिपोर्ट का आपने हवाला दिया वो अपनी जगह पे, मगर मैं इस बात को एडमिट करता हूँ कि एक पुरअमन शहर कराची उसमें क्राइम की वारदातें बिल्कुल एक बार फिर जो है वो एक्टिव हो रही हैं। आपने कत्ल का भी मिसाल दिया, बिल्कुल वो भी हुआ है जिसकी हम मजम्मत भी करते हैं, अफसोस का इजहार भी करते हैं उस पर। और मैं इस बात को बिल्कुल कहता हूं कि एक पुरअमन शहर जिसको बड़ी मुश्किल से पीपल्स पार्टी के ही दौर के अंदर एक पुरअमन और रोशनियों के शहर में तब्दील किया गया, अब सूरत हाल ये है कि कुछ क्राइम रिपोर्ट भी हो रहे हैं और हो भी रहे हैं। अच्छा, जहां तक आपने बात की कि ये क्यों हो रहा है, वजीर आला की बात की आपने कि वो एक मुतहरिक वजीर आला के होते हुए क्यों हुआ है। नूरुल आलफीन साहब, मुझे थोड़ा सा और बात करने दें। हो सकता है कि इस पैनल में मेरे दोस्त आप समेत इत्तेफाक ना कर रहे हैं मेरी बात से कि ओवरऑल जो मुल्की सूरत हाल है और मुआशी जो सूरत हाल है, जो कौम मुआशी बम का शिकार है, जो गिराई जा रही है, कीमतें बढ़ चुकी हैं, कौम नफ्सियाती तौर पर बड़ी परेशान है, मुआशी तौर पर बहुत बड़ी परेशान है। तो उस सोसाइटी में इस तरह के वाकयात रूनमा होते हैं और क्रिमिनल जो हैं, क्रिमिनल से अलावा भी लोग जो हैं क्राइम में इजाफा होता है। जिस सोसाइटी में आप मुआशी इस्तेहकाम नहीं होता वहां पर इस तरह की सूरत हाल होती है। तो मैं तो कहता हूं कि मेरे मुंह में खाक कि ये इस शहर कराची की सूरत हाल है जिसको कंट्रोल करना बहरहाल सिंध हुकूमत की जिम्मेदारी है, अवलीन जिम्मेदारी है, मगर उसके साथ साथ ये सूरत हाल ओवरऑल पाकिस्तान के लिए भी खराब है कि जब आप कौम का सांस लेना मुश्किल हो जाए, दवाई लेना मुश्किल हो जाए, जो है वो रोजमर्रा की चीजें लेना मुश्किल हो जाए, खाने पीने की चीजें मुश्किल हो जाए, तो उस मुआशरे में क्राइम बढ़ता है। और मैंने कहा कि मेरे मुंह में खाक कि ये सूरत हाल पूरे पाकिस्तान की न बने। शहर कराची की सूरत हाल की जिम्मेदारी सिंध हुकूमत पे है और चीफ मिनिस्टर ने इसका न सिर्फ नोटिस लिया है, मीटिंग्स भी की है, आज और अभी इस पे कंट्रोल होना चाहिए। मैं इस बात पे इत्तेफाक कर रहा हूँ आपसे। राइट सर। वासिक कयूम साहब, सर इत्तेफाक फरमाया आजिज़ धामरा साहब ने मेरे इस सवाल से, इसके बाद आपका इस पे इनपुट मुझे चाहिए होगा। मेरा इनपुट इस पे ये है कि मैं हैरान हूँ कि इनको सोल्यूशन देना चाहिए। ये कह रहे जी बड़ा अफसोस, अब शहर का वाली बता रहा है कि हाँ शहर तो लूट गया जी, हम क्या करें। मतलब व्हाट डज इट मीन? मैं आपको दोबारा आ रहा हूँ, मैं आपको कह रहा हूँ 18th अमेंडमेंट के बाद आपकी अपनी ऑटोनॉमी है सूबे के अंदर, आपका इंटीरियर आपका मैटर है, ये आपका चैप्टर है। और आपकी पार्टी तो इतने दावे हैं कि हम लोग बहुत पुराने जमहूरियत के लिए कुर्बानियां दी, तो जमहूरियत का हार डाले पब्लिक जब उसकी जेब के पैसे ना बचे, जब स्ट्रीट क्राइम, जब कत्ल की वारदातें बढ़ जाए, जब मैं हैरान हूं कि आप इकोनॉमी की दाएं बाएं की बात करें। आप जो म्यूनिसिपल का, जो मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन का जो फंड इकट्ठा होता है, जो टैक्स इकट्ठा होता है, कराची से, पाकिस्तान के किसी शहर से इकट्ठा नहीं होता। और उतना पैसा इकट्ठा करने के बाद मत किकबैक्स लेके प्रोजेक्ट्स लॉन्च करें ना, मत आप लोग करप्शन को इतना इसको बूस्ट करे कि काम हो ना, कुछ डेवलपमेंट कुछ हो ना, और ना एचआर, ना ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट हो, ना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो। एट द एंड ऑफ द डे जब पब्लिक रुल जाए उसको कहे हाँ जी असल में ये हमारी जिम्मेदारी थी, हमें कुछ करना है। पब्लिक वांट टू लिसन कि आप लोगों ने अभी तक क्या कॉन्क्रीट स्टेप्स लिए हैं अभी तक कराची के लिए। कराची को हमें ज्यादा रोना इस बात पे आता है कि कराची तो, इसको तो माँ कहा जाता था कि भाई जिसका रोजगार नहीं है वो कराची चला जाए। आज कराची वाला भाग रहा है कि भाई जिसकी जेब में कोई 2-4 पैसे वो कराची से दूर रहे, किसी गली में लुट जाएगा। तो आइदर ऑफ टेलिंग अस कि भाई व्हाट्स अ सॉल्यूशन, व्हाट हैव यू डन एक्चुअली, उल्टा आप कह रहे हैं हाँ जी हमें ये करना चाहिए। आप मुआशी सूरत हाल ठीक कर दें, ये मेरी सॉल्यूशन है।
رائٹ سر، عاجز دھامرا صاحب، واسق قیوم صاحب، سر تھوڑا سا توقف کی استدعا کے ساتھ میں محترمہ ڈاکٹر فوزیہ حمید صاحبہ کے پاس جاؤں گا. میڈم، پی ایس پی کراچی کی سیاست کا، آپ تو کراچی کی سیاست جو ہے وہ میرے خیال ہے مجھ سے زیادہ ہی جانتی ہوں گی. مصطفیٰ کمال صاحب کراچی کے ایکس میئر بھی رہ چکے ہیں، ناظم بھی رہ چکے ہیں. انیس قائم خانی صاحب، آپ کی جو ٹیم ہے گراس روٹ سے اٹھے ہوئے یہ وہ لوگ ہیں. میڈم، پاکستان پیپلز پارٹی صورتحال کو خدا نخواستہ ایکسپلائٹ کر رہی ہے یہاں پہ اس صورتحال میں، آپ کو ایسا لگتا ہے، یا پاکستان تحریک انصاف صورتحال کا فائدہ اٹھانے کے لیے جمہوریت کے خلاف، پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف کوئی محاذ بنانے کی کوشش کر رہی ہے؟ صورتحال واقعی خدا نخواستہ دیگر گوں ہے، یا یہ نور العارفین صدیقی پر اس کی ایف آئی آر کاٹی جانی چاہیے کہ میں آپ لوگوں سے سوالات کر رہا ہوں؟ دیکھیے نور العارفین، میں بڑی حیران ہوئی ہوں کہ جو ابھی جو تھوڑی سی گفتگو دونوں نے کی ہے، جو پی ٹی آئی کے کارکن بیٹھے ہیں اور پیپلز پارٹی کے، حالات اگر اتنے خراب ہیں اور پیپلز پارٹی کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کراچی میں جو ہے امن ہونا چاہیے اور سب چیزیں بہتر ہونی چاہیے، تو پچھلے 13 سالوں سے یہاں کس کی حکومت ہے یہ مجھے بتائے. اور پچھلے 13 سالوں میں ایک دن بھی ایسا نہیں آیا کہ ان کے ذہن میں یہ بات آ جائے کہ انٹیریئر سندھ سے کتے کے کاٹنے سے بچہ مر جاتا ہے اور وہاں سے بچہ کراچی آتے آتے دم راستے میں ٹوٹ جاتا ہے. آپ کے پاس تھر میں پانی نہیں ہے، لوگ غذا کی قلت سے مر رہے ہیں. وہاں ایک ہی انجیکشن سے ایڈز کو پھیلا دیا جاتا ہے. کسی قسم کا کوئی سیٹ اپ نہیں ہے. آپ کے سندھ میں 11,000 گوسٹ سکولز ہیں. گوسٹ ملازمین کی بات نہیں کری، گوسٹ سکول ہیں. تو پچھلے 13 سالوں میں آپ نے کیا کیا ہے؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایکولی جو ہے یہ، اور جو اگر امن کی ہم بات کر رہے ہیں اور جو مصطفیٰ کمال کی جب ہم بات کرتے ہیں، ہمیں بڑا افسوس ہوتا ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ اس کراچی کے لیے جو ہم نے سٹینڈ لیا تھا، جو پی ایس پی نے سٹینڈ لیا تھا، کراچی کو را کے تسلط سے اس لیے نہیں ہم نے بازیاب کرایا تھا کہ اس کو ہم زرداری کے ہاں گروی رکھوا دیں یا بھٹو کے ہاں گروی رکھوا دیں. بھٹو تو ہے ہی نہیں، زرداری صاحب ہی ہیں. تو پیپلز پارٹی نے جس طرح سے کراچی کو انویٹ کرنا شروع کیا ہے، تو میں یہ سمجھتی ہوں سب سے پہلے وہ انٹیریئر سندھ کی حالت کو بہتر کریں اور اس کے بعد آگے آئیں. اور جو پی ٹی آئی کے جو میرے بھائی بات کر رہے ہیں وہ بھی بہت بڑی اونچی، کرٹیسزم کرنا بڑا آسان ہے. میں بھی یہاں بیٹھ کے 4 گھنٹے کرٹیسزم کر سکتی ہوں، لیکن آپ یہ مجھے بتائیے کہ جب وین کمز ٹو دا پوائنٹ آف پریکٹیکلٹی، تو آپ نے پریکٹیکلی کیا کام کیا؟ آپ کے جو ایم پی ایز ایم این ایز ہیں وہ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ہمیں تو نظر نہیں آتے ہمارے علاقوں میں ایم پی ایز ایم این ایز. ان کے تو گردن میں جو سریا ہے وہی نہیں نکل رہا. آپ نے جو عامر لیاقت صاحب کو جو ہم نے ووٹ لوگوں نے دیے، آپ یقین کریں کہ لوگوں نے یہ بات کہی کہ آپ نے ہم سے ووٹ تو دلوا دیا، بعد میں ہم آپ کو پوچھیں گے. آج وہ نظر نہیں آ رہے. وہ علی صاحب ہیں، ان کا ہمیں کچھ پتہ نہیں تھا، وہ کہیں کہیں ڈرامے کے لیے وہ آ جاتے ہیں. تو ان کو ڈراموں میں جانا چاہیے، ان کو سیاست چھوڑ دینی چاہیے. اور سیاست جو ہے پلیز کیریکٹر کے لوگوں کو دیں. عوام جو ہے ختم ہو گئی ہے، پس گئی ہے. ہم یہ کب تک یہ راگ سنتے رہیں گے؟ جی آپ کی معیشت خراب ہو گئی، آپ کا نوجوان پس گیا، آپ کے اسکولوں کا سٹینڈرڈ خراب ہو گیا ہے، ایجوکیشن سسٹم، میڈیکل سیکٹر سب بیٹھ گیا ہے. تو کون ٹھیک کرے گا؟ آج چاند سے لوگ نہیں آئیں گے، کیریکٹر کے لوگ آنے چاہیے اور وہ کیریکٹر کے لوگ ہی اس کو ٹھیک کر سکیں گے. رائٹ. محترمہ ڈاکٹر فوزیہ حمید صاحبہ نے جو کچھ بھی کہا، میں عاجز دھامرا صاحب کے پاس سب سے پہلے تو جاؤں گا، لیکن یہاں ایک مختصر سا وقفہ اس کی کال دے دی. جیسے ہی واپس آتے ہیں محترم عاجز دھامرا صاحب اپنی بات کو وضاحت کے ساتھ، مزید صراحت کے ساتھ، فصاحت اور بلاغت کے ساتھ انشاءاللہ تعالی ہمارے سامنے رکھیں گے. ایک چھوٹا سا وقفہ. ویلکم بیک ناظرین. دستور ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہے محترم عاجز دھامرا صاحب. سر، محترمہ ڈاکٹر فوزیہ حمید صاحبہ آف پی ایس پی نے جو کچھ بھی انکشافات اپنے طور پر ابھی کیے وہ بھی آپ نے سنے. سر، میرا ایک جزوی سا سوال بھی آپ لے لیجئے اور پھر جس طرح چاہیں آپ اس کے ساتھ سلوک فرمائیے. سر، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک منتخب حکومت ہمارے اس شہر پر ہے. اس میں کوئی رائے نہیں، دو رائے نہیں کہ ایک منتخب وزیر اعلیٰ بھی ہمارے ساتھ ہے. اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی کسی کے گھر میں گھس کر کے زور زبردستی کے ساتھ جس طرح سے ایم کیو ایم ووٹ لیا کرتی تھی اس طرح سے تو نہیں کیا غالباً میری اطلاع کے مطابق.
لیکن پھر بھی سر کب تک ہم انہی سب طفل تسلیوں سے عوام کو بہلاتے رہیں گے کہ لوگوں نے خود ہمیں ووٹ دیا, لوگوں کا مینڈیٹ ہمارے پاس ہے؟ سر when it comes to ensuring deliverables, what have you done? یہ ہے میرا چھوٹا سا سوال. دیکھیں نور العارفین, جہاں تک پی ٹی آئی کے دوست نے بات کی, میں نے شروع میں یہ بات کی جہاں تک ایڈمٹ کرنا چاہیے وہاں میں نے ایڈمٹ کیا, اور میں نے کہا کہ معاشی طور پر آپ نے جس نفسیاتی صورتحال پہ کھڑا کر دیا ہے قوم کو, اس کے جوابات آپ کو بہرحال دینے پڑیں گے اس ساری صورتحال میں. جہاں تک میری بہن نے بات کی پی ایس پی کے پلیٹ فارم سے, دیکھیں اقتدار کے بعد پھر ایک الیکشن ہوتی ہے اور اس میں پیپلز پارٹی جیت کے آتی ہے. آپ کو اس سے تکلیف ہے کہ آپ 16 سال سے یا 13 سال سے کیوں بیٹھے ہوتے ہیں. آپ پرفارمنس کے بعد جب آپ واپس آتے ہیں تو یہ پرفارمنس ہوتی ہے اور عوام کا اعتماد ہوتا ہے. مثال کے طور پر آپ ہی کے چیئرمین صاحب نے, آپ کی پارٹی نے جنرل الیکشن میں حصہ لیا, عوام نے اعتماد نہیں کیا, قصور ہمارا نہیں ہوگا. اس کے بعد ایک بلدیہ والی الیکشن ہوئی ابھی جو فیصل واڈا والی خالی ہوئی, آپ کے پارٹی کے چیئرمین نے وہاں پر حصہ لیا اور کہا کہ میں نے اس علاقوں میں بڑے بڑے کام کیے, پانی بھی دیا, مگر آپ تو عوام نے اعتماد نہیں کیا. پیپلز پارٹی پھر بھی وہاں ون کرتی ہے کراچی میں. یہ ایک سینس ہے کہ عوام اس پہ اعتماد کر رہے ہیں. اس کے بعد اب کینٹونمنٹ کے الیکشن نور العارفین ہوئے اور اس پارٹی نے ایک بھی سیٹ نہیں لی, حیدرآباد سے لے کے کراچی تک ایک بھی سیٹ ایک کاؤنسلر کی نہیں جیتی. تو اس میں ہمارا قصور نہیں ہے. آپ کی پرفارمنس میں آپ کو فل فلیج پیسے ملے. آپ کے دور میں کراچی کا پاور جو ہے مشرف دور میں وہ چیف منسٹر سے زیادہ کا تھا. تو آج کیا وجہ ہے کہ عوام آپ کے اوپر اعتماد نہیں کرتی؟ بہرحال آپ کی سجیشن ہماری سراہوں پہ, آپ کا یہ رائٹ ہے کیونکہ آپ کی ایک پارٹی ہے, آپ سجیشن دیں, ہم ان کی سجیشن کو لیتے ہیں اور ہم اس پہ عمل کرنے کی بھی کوشش کریں گے. جہاں تک مینڈیٹ کی بات ہے تو کم سے کم پی ایس پی پارٹی کو یہ تانا نہ دے کہ وہ 16 سال سے بیٹھی ہے اور کیوں بیٹھی ہے. رائٹ سر. راجد آمنہ صاحب تھوڑا سا توقف کیجیے گا, میں محترم واسق قیوم صاحب کے پاس جاتا ہوں. واسق قیوم صاحب, ڈاکٹر فوزیہ حمید صاحبہ نے جو چارج شیٹ فائل کی ہے آپ کی پارٹی کے خلاف بھی, سر ذرا تھوڑا سا اس جانب اگر نظر کرم فرمائیں. میری بہن نے جتنے گفتگو کی ہے, میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ابھی تو خود اپنے یہ ارتقاء کے لمحے سے گزر رہے ہیں اب یہ جماعت والے, اور ان کو ویسے بھی ابھی جب ریجنل پولیٹکس سے نکل کے جب یہ لوگ کنٹری پولیٹکس پہ آئیں گے, انٹرنیشنل پولیٹکس کا حصہ بنیں گے, اس کینوس سے جب یہ دیکھیں گے, اس لینس سے جب دیکھیں گے تو مائٹ بھی ان کو سمجھ آئے گی کہ ملکی حالات سب کو ایکولی ٹریٹ کرنا, چلانا, اور پھر انٹرنیشنل فرنٹس کے اوپر, اکنامک فرنٹس کے اوپر, پھر ایسے آج سے پہلے حالات بنے ہو کہ آپ اکانومی کو سنس لانگ جن جماعتوں نے تباہ کیا, برباد کیا, اور پھر اس سے بڑھ کے نیچرل کلیمٹی کوئی ہو جائے جیسے کرونا ہے, ایسے حالات میں ان کے پاس تو ایسا کوئی کینڈیڈیٹ ہی نہیں ہے جو اس حالات کو فیس کر سکے. تو اٹس اونلی عمران خان یا عمران خان صاحب کی اپنی ٹیم ہے. سو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اٹس ٹو ارلی ٹو کمنٹ. تو میری بہن ابھی تھوڑا سا آپ لوگ, ابھی کراچی ہے, پھر سندھ ہے, پھر پنجاب ہے, پھر اسلام آباد ہے, پھر جی بی تک اور کشمیر تک جانے کو ابھی عشق کے امتحان بہت ہو رہے ہیں. آپ ابھی پہلے امتحان کو آپ دیکھ لیں, تو پھر اس کے بعد ہم بالکل آپ سے آپ کے کومنٹس کو بھی ہم یقیناً زیادہ ویٹ کریں گے. آج شاید کراچی کے معاملے میں آپ کی بات کو زیادہ ویٹ کریں, لیکن تب ہم زیادہ ویٹ کریں گے. رائٹ سر. محترمہ ڈاکٹر فوزیہ حمید صاحبہ, میڈم آپ یقیناً ان لوگوں کو رسپونڈ کرنا چاہ رہی ہوں گی, لیکن میں آپ سے ایک سوال اور پوچھنا چاہتا ہوں. میڈم, آئی جی, من پسند آئی جی کے حوالے سے بڑی کوششیں تھیں پاکستان پیپلز پارٹی کی. آئی جی بھی اپنی پسند کا آ گیا, مشتاق مہر صاحب کے آئے ہوئے ایک زمانہ بیت گیا, لیکن اس کے باوجود بھی جیسا میں بتا رہا ہوں کہ کراچی کے 16 تھانے اسٹریٹ کرائمز کا گڑھ بن گئے. یہ میرے ساتھ ایک رپورٹ موجود ہے, یہ انٹیلیجنس ایجنسیز نے اس کو رپورٹ کو جاری کیا ہے, اور اس میں ان لوگوں کے موبائل نمبرز تک جن تھانوں میں وہ موجود ہیں, ان کے نمبرز تک, ان کی جو لوکیشنز ہیں وہ تک دی گئی ہیں. یہ وہ پولیس والے ہیں کہ جو باقاعدہ منشیات فروشی کا کام کر رہے ہیں. میڈم, آپ کے خیال میں چوک کہاں ہو رہی ہے؟ پیپلز پارٹی اس کو مسئلے کو حل کرنے میں ناکام ہے, یا پیپلز پارٹی در حقیقت اس کو پرسکرائب نہیں کر پا رہی ہے؟ جب پرسکرپشن ہوگی تبھی تو آگے جا کر کے کوئی کام ہوگا. دیکھیے میرے بھائی, بات یہ ہے کہ حالات تب ٹھیک ہونا شروع ہوتے ہیں جب آپ ڈیسیجنز میرٹ پہ کرتے ہیں, جب آپ تقرریاں میرٹ پہ کرتے ہیں. انفارچونیٹلی ہمارے ہاں جو پولیس کا جو سسٹم ہے وہاں جو ہے ڈے 1 سے وہ کرپشن کا شکار ہے.
وہ آپ کے گھر کی باندھی ہے، وہ آپ کو پروٹوکول کے لیے آپ کو پولیس مل جاتی ہے، لیکن جب کام کرنے کی بات آتی ہے تو پولیس کام نہیں کرتی، کیونکہ وہ گھر کی باندھی ہے، وہ تو اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں، وہ اس عوام کی اور اس ملک کی خدمت کرنے کے لیے نہیں کر رہے۔ جس دن یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو اپنے رسپانسبلٹی کا پتہ چل جائے گا کہ ہم جو ہیں، اور جس دن ان کو میرٹ پہ تقرریاں ان کی ہوں گی، ایسا نہیں کہ میں کسی مامے چاچے کے بیٹے کو جو ہے اگر تقرری پہ لے کے آؤں گی، جب یہ میرٹ پہ لوگ آئیں گے تبھی یہ معاملات درست ہوں گے۔ اور دوسری چیز ایک جواب ضرور دوں گی کہ جو انہوں نے بات کی ہے کہ ابھی عشق کے امتحان بہت ہیں، بالکل آپ صحیح ہے، لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ جو پی ایس پی کی جو ٹیم ہے یہ وہ ٹیم ہے کہ جو اپنے عہدے چھوڑ کے آئی ہے، ایم پی ایم این اے شپ چھوڑ کے آئی ہے، میں ایم این اے شپ چھوڑ کے آئی ہوں، کتنی خواتین ہیں جو کہ ایم این اے بنتی ہیں پاکستان سے، تو ہماری کیریکٹر کی سٹرنتھ کو آپ دیکھیں کہ ہماری کیریکٹر کتنا سٹرونگ ہے، اور انشاءاللہ جب ہم لوگ آئیں گے تو آپ یو ول سی دا چینج، یہ جو آپ چینج کی بات کرتے ہیں ریئل چینج آپ کو اس وقت نظر آئے گی۔ مصطفیٰ کمال نے جب یہ کام کیا تو جس پارٹی کا ٹیگ ان کے اوپر لگا ہوا تھا، ان کے ساتھ اور بھی میئر تھے، لیکن میں اس بات کی گہرائی میں نہیں جانا چاہتی ہوں۔ مصطفیٰ کمال صاحب کی اپنا ایک کیریکٹر تھا اور سٹرونگ کیریکٹر تھا، جو کہتے تھے کرتے تھے، اور آج بھی جو کہہ رہے ہیں وہ کر کے دکھائیں گے، اور ان کے ساتھ فارچونیٹلی جو ٹیم ہے وہ بھی وہی ٹیم ہے جو کہتے ہیں وہ کر کے دکھاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ چیزیں اچھائی کی طرف جاری ہیں، اور چیزوں کو ابھی ہمیں دیکھنا پڑے گا۔ اگر آپ کوئی چیز، آپ کی پارٹی میں کوئی چیز کہیں لوپ ہولز ہیں، اگر کہیں پارٹی میں کچھ غلطیاں ہو رہی ہیں تو سب سے پہلے آپ لوگ اپنی پارٹی میں ڈیموکریسی لے کے آئیں، فیصلے کریں، کرٹیسزم سمجھیں، دیکھیں، اس کو سہیں، برداشت کریں، کیونکہ دوسری پولیٹیکل پارٹی کی تو کرٹیسزم آپ سے برداشت نہیں ہوتی۔ اگر آپ کوئی بھی آ کے آپ سے کرٹیسائز کرتا ہے تو آپ تو سننا گوارا ہی نہیں کرتے، تو آپ کو تو مشورہ بھی نہیں دیا جا سکتا۔ رائٹ، محترم عاجز دامرا صاحب، سر یہاں پہ ہم نے ذکر کیا، ظاہر ہے کہ آپ سے منسلک یہ بات ہے، آپ سے متعلق یہ بات ہے، تو اس کا بہترین جواب آپ ہی مجھے دے سکتے ہیں۔ جناب ایمن، پیپلز پارٹی کی جو صحیح تھی، جو اسٹرگل تھی آئی جیز کے حوالے سے، وہ بھی ہم نے سب نے دیکھی۔ پیپلز پارٹی کا یہ رائٹ تھا اور پیپلز پارٹی اپنے رائٹ کے لیے لڑی، بہت ہی جس کو کہتے ہیں ایک طویل یہ جنگ تھی، لیکن بہرحال یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کی کامیابی پر یہ جنگ منتج ہوئی، اور آپ کو آپ کی مرضی کا منچاہا آئی جی یوں کہیے کہ مل گیا، جو آپ کا رائٹ تھا، ایک آپ کا آئینی حق تھا۔ لیکن سر، اگر آپ کا من پسند یا آپ کا چنندہ، آپ کا منتخب، آپ کے اعتماد کا آئی جی صوبے میں ہونے کے باوجود بھی کرائم کی وارداتیں نہیں تھم رہیں، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ کیا آپ کو دوبارہ اپنی پالیسیز پر ریوزٹ نہیں کرنا پڑے گا؟ آپ کو دوبارہ پولیس ڈپارٹمنٹ ہے اس کے اندر موجود کالی بھیڑوں کے خاتمے کے لیے کوئی کانکریٹ اقدامات نہیں کرنے پڑیں گے؟ واٹ ڈو یو تھنک سر؟ دیکھیں، ابھی فوزیہ امین صاحبہ نے جو باتیں کی کہ برداشت کرنا چاہیے، میں ایگری کرتا ہوں ان سے، اور میں نے تو کہا کہ بحیثیت پارٹی آپ کو یہ رائٹ ہے کہ آپ تنقید بھی کریں، آپ تجاویز بھی دیں، مگر میں نے صرف یہ کہا تھا کہ جو مینڈیٹ والی بات ہے میں نے اس پہ صرف بات کی تھی۔ اچھا، دوسری بات ابھی آپ نے آئی جی کی، یہ کوئی من پسند والا آئی جی کی بات نہیں تھی، یہ آئینی ریکوائرمنٹ تھی۔ جو آئی جی کی تبدیلی تھی پڑوس والے صوبے میں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح دھڑا دھڑ آئی جی تبدیل ہوتے ہیں، اور ایک خط پہ تبدیل ہو جاتے ہیں، جہاں پر تو پوری صوبائی حکومت اور کابینہ 9 مہینے سے چلا رہی تھی نہیں ہوئے۔ دیکھیں، یہ انتظامی عہدے ہوتے ہیں، یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ جس آئی جی کو ریکمینڈ کرتے ہیں وہ آئی جی جو ہے آپ کی توقعات پہ پورا اترے۔ اگر جھول ہے، اگر وہ پرفارمنس بہتر نہیں کر پا رہے ہیں تو بالکل ایز اے چیف ایگزیکٹو صوبے کے پھر یہ رائٹ بنتا ہے کہ آئی جی سے پوچھیں، جو پوچھا بھی ہے، اور یہ ٹرانسفر اور پوسٹنگ جو ہیں وہ بالکل ایک معمول کا حصہ ہوتے ہیں، اور یہ صوبے کا رائٹ ہے، جس طرح باقی صوبوں میں اور اسلام آباد میں کسی بھی حکومت کا یہ رائٹ ہے کہ وہ اپنے صوبے کے چیف سیکرٹری آئی جی کو تبدیل کر سکتے۔ سر، آپ یہ انکشاف فرما رہے ہیں کہ آئی جی صاحب سے پوچھا بھی گیا ہے کہ صوبے میں صورتحال دیگرگوں کیوں ہوئی، تو اس کے بعد کیا ہم کسی تبدیلی کی توقع رکھیں؟ کیا آئی جی کی تبدیلی جو ہے کارگر ثابت ہوگی اس صوبے کے مخدوش امن و امان کو بحال کرنے میں؟ اب دیکھیں، مجھے یہ تو پتا ہے کہ پوچھا گیا ہے، اب تبدیلی کب ہوگی، کیا ہوگا، یہ تو ایگزیکٹو کو پتا ہوگا، مجھے علم نہیں ہے، بلکہ اس سے پوچھا جا سکتا ہے، پہلے ان سے پوچھنا چاہیے۔ اگر وہ پرفارمنس اپنی ٹھیک نہیں کرتے تو ٹرانسفر اور پوسٹنگ میں نے کہا کہ معمول کا حصہ ہوتی ہے۔
رائٹ ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام۔ کراچی کے مخدوش امن کے ساتھ ساتھ ہم نے نیو ریاست مدینہ یا نام نہاد ریاست مدینہ میں جو کچھ پاکستان تحریک انصاف اور منتخب نمائندوں کی جانب سے جو کچھ کیا جا رہا ہے، جو اس میں سلوک انورٹڈ کاماز میں، اس پر ہم نے گفتگو کی۔ محترمہ ڈاکٹر فوزیہ حمید صاحبہ، محترم عاجز دھامرا صاحب اور محترم واسق قیوم صاحب ہمارے ساتھ شریک گفتگو تھے۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے بشرط زندگی پھر حاضر خدمت ہوں گے۔ اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔